तो इस मरहले में कामयाबी के लिए हमें क्या करना है, कुरान हकीम मजबूती से पकड़ना। मरने के बाद से लेकर उठाए जाने का तक का जो मरहला है, उठाए जाने तक का जो मरहला है वो बहुत ही खौफनाक है और बहुत ही अजीबोगरीब। इस दूसरे मरहले में जो कामयाब हो गया तो समझो तीसरे मरहले में भी कामयाब हो जाए। सवाल यह है कि इस दूसरे मरहले में क्या होने वाला है और उसमें कामयाब होने का वसीला क्या। सो चलिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लेते हैं। हदीस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار فانتهينا إلى القبر ولما جلح فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله كأنما على رؤوسنا الطير وفي يده عود ينبت به في الأرض فرفع رأسه فقال استعيذوا بالله من عذاب القبر مرتين أو ثلاثا زاد في حديث جرير ها هنا وقال وإنه ليسمع خفق نعالهم إذا ولوا مدبرين قال هناد قال فيأتيه ملكان زاد في حديث جرير ها هنا وقال وإنه ليسمع خفق نعالهم إذا ولوا مدبرين حين يقال له يا هذا من ربك وما دينك ومن نبيك قال حناد قال فيأتيه ملكان فيجلسان فيقولان له من ربك فيقول ربي الله فيقولان له ما دينك فيقول دين الإسلام فيقولان ما هذا الرجل الذي بعث فيكم قال فيقول هو رسول الله فيقولان وما يدريك فيقول قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت رواه ابو داود في كتاب السنة حضرت امام ابي داود رحمه الله اس حدیث پاک کو ابو داود شریف میں کتاب السنة جہاں انہوں نے سنت کا چیپٹر باندھا ہے اس حدیث کو میں ہے راوی حضرت برائے ابن عازب ہیں میں نے عادت کے مطابق روایت پوری پڑھ دی حضرت برائے ابن عازب فرماتے ہیں کہ ایک انصاری صحابی کا انتقال ہو گیا تھا اب جنازہ پڑھنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم لوگ نکلے خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازۃ رجل من الانصار وہ انصاری جس کا انتقال ہو گیا تھا اس کے جنازے کے لیے ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے جب قبرستان پہنچے تو فانتہینا الی القبر جب قبر کے پاس پہنچے تو نبی نے پوچھا کہ میری قبر تیار ہو گئی بولے نہیں اللہ کے رسول ولم یجل ابھی لحد نہیں بنائی گئی थोड़ी देर में तैयार हुई फन तहाइना इलल कब्र वलम मजूल हक कब्र के पास हम पहुंचे तो कब्र अभी तक लहदी नहीं हुई थी लहद नहीं बनाई गई फजर सर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैठते देख करके सारे सहाबे इकराम भी बैठ गए वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द सारे सहाबे बैठे ऐसा लगता है जैसे अंगूठी में नगी ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए व जलसना हौलहु और हम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बैठ गए और खामोशी ऐसी सहाबी कहते हैं कि अन्नमा अला रुउसिना तैर गोया के हमारे सरों के ऊपर चिड़िया बैठी हुई है कि थोड़ा सा हिले की चिड़िया हो जाएगी। आजकल तो लोगों का दिल इतना सख्त हो गया है कि इतनी खौफनाक जगह और इतनी इबरतनाक जगह के ऊपर भी आदमी हंसता रहता है टहलता रहता है घूमता रहता है मोबाइल ऑन किए रहता है मोबाइल पर बातें करता रहता है। यह इस बात की दलील है कि आदमी का ईमान खतरे में है आदमी का ईमान बराबर नहीं है उसे अपने ईमान के ऊपर नजर सानी करना चाहिए कि ऐसी इबरतनाक जगह पर आकर के भी अभी वो दुनिया से गाफिल नहीं हुआ चलता रहता है घूमता रहता है कब्रों के दरमियान
موبائل لے کر کے تجارتی کاروبار کے سلسلے میں بات کرتا رہتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا طریقہ دیکھیے, ایسے ہی نہیں دنیا حوالے کر دی گئی ان کے. کیسے کیسے ممالک اللہ تعالی نے ان کے حوالے کر دیے, اتنا کچھ دے کر گئے ہم سنبھال نہیں پا رہے ہیں, اور سب ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے. ان کا ایک ٹاور گرتا ہے تو ہمارے دو ملک چلے جاتے ہیں. کمزوریاں, یہ جو کمزوریاں آئی ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمارا رابطہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف سے کر گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور ہم آپ کے ارد گرد بیٹھ گئے, اور اس طرح خاموشی تھی کہ کأنما علی رؤوسنا طیر, گویا کہ ہمارے سروں کے اوپر چڑیاں بیٹھی ہوئی ہوں, تھوڑا سا ہیرے کی چڑیا ہوئی خاموشی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت اس سے زیادہ عجیب تھی. آپ کے ہاتھ میں ایک تنکا تھا, وفیت ہی روتن, آپ کے ہاتھ میں ایک تنکا تھا, یعنی کتب ہی فلا, آپ اس تنکے سے زمین کو دیکھ رہے ہیں. اب آدمی بیٹھا ہو اور زمین پر ایک تنکا لے کر کے کرید رہا ہو, یہ پوری کی پوری سچویشن کنڈیشن کی حالت بتاتی ہے کہ آدمی انتہائی غور و فکر میں ہے, اور یہ غور و فکر دنیا کے بارے میں نہیں ہے بلکہ یہ آدمی جہاں جا رہا ہے اب اس کا کیا ہونے والا ہے اور ہم بھی جانے والے ہمارا کیا ہونے والا ہے, یہ بتانے کے لیے یہ حالت آپ کے اوپر قائم. ایک بار بولوں قبر کیسی ہوتی ہے, جیسے مستطیل ہوتی ہے نا, ریکٹینگولر, ایسا میں کہتا ہوں اگر اسے ممکن ہو تو کھڑا کر دیا جائے تو کیسا رہے گا, بول کیسا رہے گا, دروازہ لگے گا دروازہ نہیں, قبر کھودنے کے بعد اسے کھڑا کرو, اسے قبر کھودنے کے بعد اسے اگر ممکن ہو تو کھڑا کر کے دیکھو تو کیسا لگے گا, جیسے ایک دروازہ ہے. بتائیے چلا کہ اس دروازے سے داخل ہونے کے بعد آدمی اس دوسرے مرحلے میں پہنچ گیا, اب ہمارا کوئی ربط اس سے, اس کا کوئی ربط ہم سے نہیں رہے گا. وہ اسی دروازے سے داخل ہو کر کے دوسرے مرحلے میں پہنچ گیا, اب نہ تو وہ کوئی عمل کر سکتا ہے اور نہ کوئی عمل اس کو فائدہ دے سکتا ہے سوائے تین چیزوں کے. کوئی عمل نہیں کر سکتا. جی چاہتا ہے کہ میں ایک حدیث, اب اس حدیث پر رکے رہیے, اس بات کو مدلل کرنے کے لیے ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حدیث ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاريه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له, رواه مسلم في كتاب الوصيه. حضرت امام مسلم اس حدیث پاک کو ایسے جہاں انہوں نے وصیت کا چیپٹر مانگا ہے کتاب الوصایا کے اندر, مسلم شریف میری بات مل جائے گی. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے, اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے. یہاں رک کر کے تھوڑا غور کر لیں, عمل ختم ہو جاتا ہے. کہتے ہیں مرنے کے بعد بابا بیٹی دے سکتے ہیں, بیٹا دے سکتے ہیں, بگڑی بنا سکتے ہیں, اگر الٹے پیروں ان کی قبر سے واپس نہیں ہوئے تو ان کا غضب تمہارے اوپر آ جائے گا. ظاہر ہے کہ بیٹی دینا, بیٹا دینا, بگڑی بنانا, کوئی مصیبت نازل کرنا یہ عمل ہے, اور نبی نے فرمایا انسان مر گیا تو اس کا عمل ختم ہو گیا, کچھ نہیں کر سکتا. یہ استدلال کرنا, اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله, انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے, اب وہ کوئی عمل نہیں کر سکتا, دنیا والوں کے لیے بھی نہیں اور نہ اپنے لیے, کسی کے لیے کچھ نہیں کر سکتا. گیا تو چلا گیا, سوائے
تین چیزوں کے، تین امروں کے، کہ اس کا ثواب اس مرحلے میں بھی اسے ملتا رہتا ہے، اور یہ وہ عمل ہے جس میں مرنے والے کی نیت کا یا عمل کا بذات خود دخل رہا ہو. الا من صدقہ جاریہ، مسجد بنا کر چلا گیا، لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، سرائے بنا کر کے چلا گیا، لوگ ٹھہر رہے ہیں، کنواں کھدوا کر کے چلا گیا، لوگ پانی پی رہے ہیں، ایسے کام کر کے چلا گیا، ظاہر ہے کہ اس میں اس کی نیت، ارادے اور عمل کو دخل تھا. مرنے کے بعد اس کے خود کے عمل کا فائدہ اس دوسرے مرحلے میں ملتا رہے گا. یا علم چھوڑ کر کے گیا ہے، جب تک لوگ اس علم سے، راتبینی علم، اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے، ظاہر ہے کہ وہ چھوڑا ہوا علم خود اس کا تھا. مرنے کے بعد اس کا عمل اسے فائدہ دیتا رہے گا. تیسرے، کوئی نیک اولاد چھوڑ کر کے گیا، لڑکی یا لڑکا، وہ کوئی بھی نیک عمل کرے گے تو اللہ تبارک و تعالی اس نیک عمل کا ثواب بغیر کرنے والے کے عمل میں کمی کیے اس کو پہنچاتا رہے گا. صدقہ جاریہ، نافع علم، نفع دینے والا علم. تیسرے، نیک اولاد، لڑکی یا لڑکا، جو اس کے لیے دعا کرے، کوئی بھی نیک عمل کرے اس کا فائدہ اسے پہنچتا رہے گا، خاص طور سے دعا. تو انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے. میں نے بتایا کہ اگر ممکن ہو تو قبر کو کھڑا کر کے دیکھو تو ایسا لگے گا جیسے یہ ایک دروازہ ہے، اور اسی دروازے میں داخل ہو کر کے آدمی اب عالم برزخ میں چلا گیا. اسی کو قرآن حکیم بولتا ہے من ورائہم، اب اس کے پرے، پرے کس کو بولتے ہیں؟ اس کے پیچھے، گویا کہ یہ اب آگے ہو گیا، یہ پیش ہو گیا، اب آگے پس ہے. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخ، اس کے بعد اسے عالم برزخ میں رہنا ہے اٹھائے جانے تک. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تنکا ہے اور آپ زمین کرید رہے ہیں، یہ حالت آپ کی در حقیقت انتہائی سوچ کو اور غور کو دوسرے عالم کے بارے میں ظاہر کرتی ہے کہ اب اس کا کیا ہونے والا ہے. اچانک آپ نے اپنا سر اٹھایا، فرفع رأسہ، آپ نے اپنا سر اٹھایا، فقال، سر اٹھانے کے بعد آپ نے فرمایا، استعیذوا باللہ من عذاب القبر، عذاب قبر سے اللہ کی پناہ چاہو. آپ نے یہ بات دو مرتبہ کہی یا تین مرتبہ کہی، راوی کو شک ہے. اس سے یہ پتا چلا کہ برزخ میں آدمی کے اوپر عذاب ہوتا ہے، اسے خوشی بھی ملتی ہے اور غم بھی ملتا ہے. ان دونوں کیفیتوں سے انسان مرنے کے بعد دو چار ہوتا ہے. منکرین حدیث انکار کرتے ہیں عذاب قبر کا، در حقیقت یہ ان کے اس خیال کی اور تصور کی تردید ہے کہ قبر میں عذاب نہیں ہوتا. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ قبر میں عذاب ہوتا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، ہمیں صرف نبی کی بات پر ایمان لانا ہے. اس لیے کہ یہ جو دوسرا مرحلہ ہے وہ عقل کا دائرہ کار نہیں ہے، عقل کا دائرہ کار محسوسات ہے. مرنے کے بعد وہ دوسرا عالم ہے جس میں وہ چلا گیا، وہاں عقل کام نہیں کر سکتی، اس لیے کہ وہ محسوسات نہیں ہے، مغیبات ہے، اور آدمی کی عقل مغیبات میں تصرف نہیں کر سکتی. محسوسات تک اس کا تصرف منحصر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آگے آپ نے فرمایا کہ ابھی تم لوگ جب دفن کر کے لوٹو گے، اذا ولوا مدبرین، جب اس قبر کی طرف سے پیٹھ کرو گے تو یہ تمہارے جوتوں کی آواز کی کھٹکھٹاہٹ کو سنے گا. اللہ اس وقت سنا لیتا ہے، ہم نہیں سنا سکتے اس کو. اللہ تبارک و تعالی جب چاہے سنا دے، اس کو اس وقت سنا دیتا ہے. کیوں؟ تاکہ اس کی حسرت میں اضافہ ہو کہ دنیا میں جن کے ساتھ اس نے سلوک کرنے میں، رویہ رکھنے میں حلال و حرام کی تمیز نہیں کی، دیکھو کیسے اکیلے چھوڑ کر کے اسے جا رہے ہیں. دنیا میں جو ہم سے محبت کرتا تھا، ہم اس سے محبت کرتے تھے،
جس کے لیے ہم نے سب کچھ کیا، آج وہ بے وفا بن کر کے جا رہے ہیں، سب چھوڑ کر کے جا رہے ہیں۔ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی مردے کو ان کے جانے کی آواز کو سنا دیتا ہے کہ یہ جا رہے ہیں، اب تو ہے، تیرا عمل ہے اور اللہ ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں بیاتی ملکان، یہ جانے والے چلے گئے، جھوٹیوں کی آواز بند ہو گئی، ابھی حیران ہے، اچانک دو فرشتے آ گئے، بیاتی ہی ملکان، دو فرشتے فیوزیل اور بیٹھ کر گئے، فیوزیل سانی سے بیٹھا گئے اور پوچھتے مرحبو پھر رب کون، یہ تین سوال عجیب بات ہے کہ سارا تین ہی، تیرا رب کون، تیرا دین کیا، تیرا نبی کون، تیرا امام کون، یہ چوتھا سوال ہے۔ تو سوال کو کیوں حل کرنے میں لگے ہوئے جو سوال کیا ہی جا رہا نہیں۔ میں یہ کہتا ہوں اگر قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کوئی بندہ یہ کہے کہ میں نہیں جانتا امام علی کا صاحب کون، میں نہیں جانتا امام شافی صاحب کون، میں نہیں جانتا کہ ہم احمد بن حنبل کون، میں نہیں جانتا کہ امام شافعی کون، میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا کہ فلاں پیر صاحب جن کو بڑے پیر یا فلاں صاحب، ہم نہیں جانتے ان کو۔ اللہ تعالیٰ یہ فرمائے گا ہم نے کہاں کہا تھا کہ ان کو جانو، میں نے تو جن کا نام اپنے نام کے ساتھ لگایا تھا انہیں کو ماننے کے لیے کہا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے تم ان کو نہیں جانتے، ہمارا ان کے بارے میں کوئی سوال بھی نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ تم میرے محمد کو مان کر آئے نہیں جائے، اگر کسی نے کہہ دیا کہ ہم تیرے نبی کو مان کر آئے تو بچ جائے گا، چاہے دنیا میں کسی کو نہ مانا ہو، محمد کو مان کر کے اگر آیا ہے تو بچ جائے گا، ورنہ گردن نہ جانے والی گردن بچ جائے گا۔ پہلا سوال رب کو، میرا رب کون، فیقول ربی اللہ، کہے گا میرا رب اللہ، اگر نہیں کرتا پوچھا جائے گا ماں دین دین الاسلام۔ تیسرا سوال ما هذا الرجل الذي بعث فيكم، اس آدمی کو جانتے ہو، یہ اس آدمی هذا الرجل، اس آدمی کو جانتے ہو جو تمہارے گھر میں بھیجا گیا، قال فيقول تو بولے گا کیا، هو رسول الله، وہ اللہ کا رسول ہے۔ یہاں علماء بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ قبر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر دکھائی جاتی ہے، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر تک سارے حجابات اٹھا لیے جاتے ہیں اور مردے سے کہا جاتا ہے ان صاحب کو پہچانتے ہو۔ سوال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر تک حجابات کا اٹھا لیا جانا، پردے کا اٹھا لیا جانا اور ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھلانا مردے کو اسی طریقے سے، یا نبی کی تصویر دکھانا، اس کا تو ثبوت کسی حدیث میں نہیں ہے اور نہ تو قرآن میں ہے، نہیں تو جواب دینے والا ہوا کیسے گا کہ اس نے من کرتا ہوا، ہوا میں نے وہ بھائی کیسے گا ہے نا، ہوا، ارے عربی کے کسی معمولی بچے سے پوچھ لیجئے کہ ہوا یہ غائب کا صیغہ کہ حاضر کا، ظاہر ہے کہ یہ غائب کا صیغہ ہے، حاضر کا نہیں، اگر پوچھا جاتا کہ یہ کون تو کہتے غالی کا بنا، یہ ہوا نہیں کہا جائے، غالی کا ہی ہے، اس میں اشارہ کیا جائے ہوا تو غائب کیا جاتا ہے، اس کا مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ تو تصویر دکھائی جاتی ہے اور نہ قبر مبارک تک یا قبر تک حجابات دکھائے جاتے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا، بلکہ ہاتھا کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے، جیسے اس آدمی کو جانتے ہو جو میرا پیسہ لے کر گیا، ظاہر ہے کہ وہ پیسہ لے کر کے جو گیا تھا وہ آدمی تھوڑی ہے، وہاں یہ عربی زبان کا ایک طریقہ ہے ہاتھا کے ذریعے بات کرنے کا، اب اصرار کرنا نہیں، ہاتھا آتا ہے اس لیے کہ آدمی وہاں سامنے موجود ہو، یہ تو عربی سے انتہائی نابلد اور ناواقف ہونے کی دلیل، جواب میں ہوا رسول اللہ اور وہ اللہ کے رسول ہوا، یہ ضمیر غائب ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ نبی کو نہیں دیکھ رہا ہے، نہ نبی کی تصویر دکھائی جا رہی ہے اور نہ ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں دکھایا جا رہا ہے، وہ رسول اللہ۔ اس کے بعد دونوں فرشتے دیکھتے ہیں کہ یہ تو جواب دے لے گا، اب چوتھا سوال یہ کرتے ہیں، یہ چوتھا سوال، چوتھا سوال نبی نے بتایا کیا پوچھتے ہیں، فَيَقُولَ عَلِلَوْا
ये मत बोलो कि सिर्फ तीन ही सवाल बताए, अगला सवाल और एक करते हैं। यहां तक कोई अगर ये कहे कि भाई तीन ही पर डिपेंड थोड़ी है ये मामला, एक चौथा सवाल ये है फयकूलानी वो पूछते हो मायुदरी, इन तीनों सवालों का जवाब तुझे मिला कैसे, जाना कैसे, वो मायुदरी इन तीन सवालों के जवाब का इल्म तुझे कैसे हुआ, वो जवाब देता है करा तू किताब अल्लाह, मैंने कुरान को पढ़ा, अल्लाह की किताब को पढ़ा, फहामन तू ही उसके ऊपर ईमान लाया और सब तक तौर पर तस्दीक की। इसका मतलब ये कि दूसरे मरहले में भी कामयाब जो हो रहा है वो कुरान के सदके में, कुरान के दुबैल में। अब ये कुरान का दुबैल है, हम इस तरह तो पहले थे कुरान की वजह से और कुरान ही को पढ़ने की वजह से उस पर ईमान लाने की वजह से वो जवाब देता है कि करात किताब अल्लाह, मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, फआमनतु बिही मैं उसके ऊपर ईमान लाया, वसद्दक्तु मैंने तस्दीक की कुरान की, और इन सवालों के जवाब मुझे कुरान ने बताए। यहां एक नुक्ता ही मिला, बाज लोग कहते हैं कि सिर्फ कुरान जो अपने मुतून के साथ है उसका भी मानना काफी है, हदीस की जरूरत नहीं। सवाल यह है कि इस तरीके के सवाल और जवाब कुरान में तो नहीं, पता ये चला कि कुरान और हदीस दोनों मिलकर के ही हिदायत का रास्ता हमारा। आदमी को ये चाहे कि हदीस को निकाल करके अलग करके सिर्फ कुरान से राहे हिदायत हासिल कर रहे, मुमकिन नहीं है, इसलिए कि कुरान अगर मतन है तो हदीस पाक उसकी तशरी है और तशरी कभी अपने मतन से जुदा नहीं होगी, लॉ बाई लॉ कभी अपने लॉ से जुदा नहीं होगी। तो हदीस ये दर हकीकत उसी मतन की शरह, शरह अपने मतन से, इजमाल अपने तफसील से, तफसील अपने इजमाल से जुदा नहीं होगी। बहरहाल इस दूसरे मरहले में कामयाबी की जमानत किसने दी, कुरान ने दी। पहले मरहले में कामयाब हुआ कुरान,